بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك في ما يرضيك وأعوذ بك مما يؤذيك وأسألك التوفيق في لأن أطيعك ولا أعصيك يا جواد السائلين. خدایا آج کے دن میں تجھ سے تیری رضا کا سوال کرتا ہوں اور تیری ناپسند چیزوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں اور آج تجھ سے توفیق کا سوال کرتا ہوں تاکہ تیری اطاعت کر سکوں اور نافرمانی سے بچ سکوں. اے سوال کرنے والوں کو بخشنے والے،